कमीशन जो मौजूदा हालत में है वो नहीं चल सकती। इलेक्शन कमीशन को बहसीयत मजमूई इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि उसके बगैर और कोई तरीका नहीं है जिससे कोई एतमाद जो है वो बहाल हो सके। ये थे जनाब वफाकी वजीर बराए तालीम शफकत महमूद, जो इस वक्त हमारे साथ हैं। मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। शफकत महमूद साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। आपने ये मुतालबा किया है कि इलेक्शन कमीशन को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए चूंकि उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाई। अब जो तज्ज़िया निगार हैं वो ये कहते हैं कि आप इलेक्शन कमीशन के ऊपर दबाव बढ़ा रहे हैं, चूंकि इस वक्त डस्का का जो इलेक्शन है वो भी ज़ेर समात है अदालत के अंदर, और जो नतीजे आए हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से उससे आप नाखुश हैं। इस वजह से आप इलेक्शन कमीशन के ऊपर, यह आपका एक तरीका है उनके ऊपर दबाव बढ़ाने का। बिल्कुल गलत बात है। बात यह है कि इलेक्शन कमीशन का जो दस्के के इलेक्शन की पिटीशन है वो तो सुप्रीम कोर्ट में, वो इलेक्शन कमीशन के पास तो नहीं है इस वक्त। इलेक्शन कमीशन ने तो फैसला कर दिया है इलेक्शन का, मेरे ख्याल पहले 15 का किया था, अब शायद 29 अप्रैल का किया है। तो मसला ये है कि सेनेट इलेक्शन के बारे में पिछले 30 साल से मैं पॉलिटिक्स में हूं और मैं देख रहा हूं कि हर वक्त एक ही शोर पड़ता है कि जनाब पैसे चले, वोट खरीदो फरोख्त हुई, बंदर बांट हुई और मंडियां लगी, हॉर्स ट्रेडिंग हुई। और इस सिलसिले में हमने सुप्रीम कोर्ट में गए और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसका बड़ा क्लियरली, उसके दो पार्ट थे। एक पार्ट तो ये था कि आर्टिकल 226 के होते हुए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जरूरत है। दूसरा ये था कि क्योंकि इलेक्शन के ऊपर एक इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो ऐसा इलेक्शन कराए जिसमें करप्ट प्रैक्टिसेस ना हो, तो वो कोई ऐसा तरीका करे कि ये जो सीक्रेसी ऑफ द बैलेट है ये सैक्रोसेंट नहीं है, यानी कि इसकी लिमिटेशंस हैं सीक्रेसी ऑफ बैलेट की। तो इसलिए उन्होंने ये कहा कि आप कोई ऐसा तरीका अपनाएं जिससे इलेक्शन जो है शफाफ हो सके। और इसके सिवा हम गए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को साहब को मिले, हम बाकी इलेक्शन कमीशन के मेंबर भी मौजूद थे। हमने उनसे इस्तदा की कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आपके पास ये अपॉर्चुनिटी आ गई है कि आप कोई इस तरीके से कोई तरीका इस्तेमाल करें, बैलेट पेपर पे कोई निशान लगाएं या कोई कोड लगाएं या कुछ करें कि जिससे अगर मुतनाज़ा होता है तो पता चल सके कि इलेक्शन फेयर हुआ या नहीं हुआ और किसने गलत काम किया है। तो उस सिलसिले में उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, कमेटी बना दी। उसके बाद आप देखें क्या हुआ। मगर कतई कलामी माफ शफकत साहब, ये इसके अंदर सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं सलाउद्दीन अहमद, उन्होंने भी अपनी आर्ग्यूमेंट्स पेश की और उनकी भी ये राय थी कि जिस किस्म का फैसला आया है ये इलेक्शन कमीशन की स्वाबदीद थी कि वो इसको कैसे इंटरप्रेट करते, और चूंकि उस वक्त तफसीली फैसला नहीं आया था, उसका इंतजार था और इलेक्शन सड़ पे था, तो इसीलिए उन्होंने ये कहा, इलेक्शन कमीशन का मौकफ था कि जब तफसीली फैसला आएगा उसके बाद जो है हम उसके मुताबिक आगे बढ़ेंगे। मगर इस वक्त जो इलेक्शन सर पे है उसको हम उसी तहत जो है उसी रूल्स के तहत करेंगे जिस तरह हम पहले करते आए हैं, यानी कि खुफिया राय शुमारी के तहत। तो इसके ऊपर जो वकील थे और खासतौर पे जो लीगल एक्सपर्ट्स थे उनकी भी यही राय थी कि जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने वाज़े तौर पे कोई हुक्म नहीं दिया है, ओपिनियन दी है और इलेक्शन कमीशन की स्वाबदीद है कि उसको कैसे करें और तफसीली फैसले आने के बाद कोई हतमी फैसला हो सकता है। तो ये तो आपकी राय है और चंद वकील जिनका आपने जिक्र किया उनकी राय होगी। हमने भी वकीलों से मशवरा किया था और हमारे वकीलों ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो स्पेसिफिकली इस चीज की गुंजाइश पेश करता है कि इलेक्शन कमीशन कोई ऐसा तरीका अपनाए कि जिससे, और मैंने जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर से हमारी मुलाकात हुई तो मैंने यही अर्ज किया कि जो वोटर है उसके अगर जहन में खदशा होगा कि कल को मैं करप्ट प्रैक्टिसेस करते हुए पकड़ा जाऊंगा और अपने नजर आएगा कि मैंने वोट जो है जिस तरफ देना चाहिए था वहां नहीं दिया, तो उसके लिए एक डिटरेंस होगा। लेकिन उन्होंने हमारी बात नहीं मानी और आप कोर्ट कर रही हैं। बहरहाल उसके ऊपर दो राय है और एक ये भी है कि इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि जी हम किसी किस्म की तरमीम नहीं कर सकते कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ये स्वाबदीद पार्लियामेंट की है। देखें, जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया था उसके अंदर बड़ा क्लियर था कि सीक्रेसी ऑफ बैलेट जो है वो लिमिटेड है, वो अनलिमिटेड सीक्रेसी नहीं है। और इसको अगर आप फैसले को गौर से पढ़ें तो आपको उसमें नजर आ जाएगा। सो गर्ज ये हुआ कि सेनेट के इलेक्शन पे जो हॉर्स ट्रेडिंग और जो सिलसिले हुए और जिस तरीके से ये सारा प्रोसेस हुआ, मुख्तलिफ शहरों में कुछ बातें आई, मुझे आप एक चीज बताएं कि क्या आप अपने दिल पे हाथ रख के ये कह सकती हैं
اور یا کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ پاکستان میں سینٹ کا الیکشن صاف اور شفاف ہوا؟ بالکل نہیں ہوا. اور اس کے کون ذمہ دار ہے؟ الیکشن کمیشن اگر اس ذمہ دار بات ہے. سے شفقت صاحب آگے نکلیں، چونکہ آج جس قسم کے ہم نے ماحول دیکھا ہے جہاں پہ شہباز گل صاحب کے اوپر انڈے پھینکے گئے، پھر جس نے انڈے پھینکے ان کے اوپر تھپڑوں اور لاتوں کی بارش ہو گئی، تو اب جو ماحول بن گیا ہے، آپ نے الیکٹرل ریفارمز کی بات کی، کیا اس تھپڑوں میں اور انڈوں کے اندر کوئی الیکٹرل ریفارم مثبت طریقے سے آپ کر بھی پائیں گے؟ کیا اپوزیشن کو ساتھ لے کے چل بھی پائیں گے؟ یہ نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے اس قسم کی باتیں کرنے کا. جو واقعہ پارلیمنٹ کے سامنے پیش آیا اس میں مجھے آپ یہ بتائیں، یہ جان کے پرووک کیا گیا کیونکہ ہمارے ورکرز وہاں پہ اکٹھے ہوئے تھے، ان کے بیچ میں گھس کے عمران خان کے بارے میں باتیں کی اور تحریک انصاف میں باتیں کی. جان کے پرووک کیا کیونکہ ووٹ آف کانفیڈنس ہو رہا تھا. ایک سیاسی چال تھی، ایک سیاسی چال تھی جس کے تحت انہوں نے پرووک کیا اور پھر گھسے تو مکے تو وہ اپنا عباسی اور ڈاکٹر مصدق مار رہے تھے. تو یہ تھرو آؤٹ، اور آج انہوں نے حملہ کر دیا شہباز گل کے اوپر. تو یہ تو ان کے پرانے وتیرے ہیں. بہرحال ہم نے تو ان کو آفر کی ہے کہ وہ الیکٹورل ریفارمز پہ آئے، لیکن ہمارا جو فیلئر نظر آیا ہے وہ سیاسی جماعتوں کا تو جو آپس میں چلتا رہتا ہے وہ تو چلتا رہتا ہے، لیکن فیلئر جو نظر آیا وہ الیکشن کمیشن کا فیلئر نظر آیا. شفقت صاحب، ایک اور سوال وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب 3 دفعہ وزیر اعظم اس ملک کے رہ چکے ہیں، انہوں نے الزامات لگائے ہیں اور انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ جو میری، اور بلکہ یہ کہا انہوں نے کہ جو میری بیٹی ہے مریم نواز صاحبہ جو وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، ان کو دھمکیاں آ رہی ہیں. اب یہ بہت سنگین الزام ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر کوئی تحقیق کرے گی؟ چونکہ یہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، ایک رسپانسبل شخص ہیں، اور یہ بہت ایک سخت قسم کا الزام ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ کیسے بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا گیا، پھر اکبر بگٹی کو بھی شہید کیا گیا. نواز شریف جو ہے وہ فرار ہے اور وہ کنوکٹڈ ہے، کرپٹ آدمی ہے اور جھوٹ بول کے بھاگا ہے یہاں سے اور وہ انگلینڈ میں چلا گیا ہے. اور جو شخص جس نے اتنے جھوٹ بولے ہیں اور جو آپ کے قانون سے فرار ہوا ہے اس کی بات کو سیریسلی لینا جو ہے وہ تو میرا خیال ہے کسی طرح جائز نہیں ہے. اور یہ اس قسم کے سیاسی ہتھ کنڈے یہ کرتے رہتے ہیں کہ جی اس کو خطرہ ہے، اس کو خطرہ ہے. بہرحال ہماری طرف سے کسی کو کوئی دھمکی نہیں ہے. اور جاوید لطیف کے خلاف جو مظاہرے ہو رہے ہیں، پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے شیخو پورہ میں ان کے گھر کے ارد گرد بھی گھیراؤ کیا گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جاوید لطیف کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کوئی فارمل ایکشن لے گی؟ دیکھیں، فارمل ایکشن تو گورنمنٹ کا قانونی ادارے جو ہیں وہ ایگزامن کر رہے ہوں گے، مجھے اس کا علم نہیں ہے. لیکن جو جاوید لطیف نے باتیں کی وہ انتہائی شرمناک ہیں کہ جی ہم پاکستان کھپے نہیں کہیں گے. مطلب ہے کہ یہ تو بڑی ایک پاکستانی کے لیے اور ایک لیجسلیٹر کے لیے انتہائی شرمناک اور واہیات بات ہے کہ جی ہم پاکستان کھپے نہیں کہیں گے. تو باقی ہم نے ایک سیاسی طور پہ اور ایک پاکستانی کے ہونے کی حیثیت سے ہمیں شدید اعتراض ہے جو وہ کر رہے ہیں. بہت شکریہ شفقت محمود صاحب ہمارے سے بات کرنے کے لیے. ناظرین، ادھر ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے پاکستان مسلم لیگ نون کے اہم لیڈر میاں جاوید لطیف، چونکہ حال ہی میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر مریم نواز کو کچھ ہوا تو ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے. ان سے پوچھیں گے کہ یہ کیا ماجرا ہے. وقفے کے بعد بے نظیر بھٹو کو جب ان خطرات کا اندازہ ہوا تھا تو اس نے نام لیے تھے اور پھر اس کے بعد وہ حادثہ ہو گیا. مگر اس وقت ان کے ورثا جو تھے انہوں نے کہا پاکستان کھپے. مگر اگر خدا نہ خواستہ مریم نواز شریف کو کچھ ہوا تو ہم پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے. جاوید لطیف کی جو یہ سوچ ہے اصل میں وہ اس کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہے. وہ تو بیچارہ ایک شطرنج کا مورا ہے، جو ٹیپ ریکارڈر اس کو کسی نے پڑھایا اس نے آگے ٹی وی پہ پڑھ دیا. اصل سوچ جو ہے یہ ان کی ہے جو الطاف حسین بننا چاہتے ہیں. لیکن میں ان سیاسی نابالغوں کو کہنا چاہوں گا کہ الطاف حسین بننے ضرور، لیکن اس کا انجام بھی پھر اپنے سامنے رکھیں.
میں الیکشن کمیشن سے سوال پوچھوں گا, 2 دن گزر چکے ہیں, کیا ابھی تک نوٹس لیا کسی نے؟ میں پاکستان کی عدالتوں سے بھی سوال پوچھوں گا. اس نے پاکستان کے ریاستی اداروں کے اوپر ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اتنا بڑا الزام لگا دیا, کیا کوئی از خود نوٹس نہیں بنتا؟ کیا 183(1) کے تحت کوئی ایسا کوئی پروویژن نہیں ہے کہ اس کو بلایا جائے, اس سے پوچھا جائے؟ ملک کے جناب عدالتی سسٹم, الیکشن کمیشن اس چیز کے اوپر نوٹس نہیں لے گا. تو میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں اس کے خلاف جناب FIR کی درخواست دینے کے لیے خود جاؤں. ویلکم بیک ناظرین. یہ جو کنٹروورسی ہے اس کے درمیان یا اس کے جو سپاٹ لائٹ ہے وہ میاں جاوید لطیف کے اوپر ہے. ہمارے ساتھ ہیں میاں جاوید لطیف, قومی اسمبلی کمیٹی برائے انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ کے چیئرپرسن ہے, پاکستان مسلم لیگ نون کے اہم لیڈر ہیں. میاں صاحب, سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے فیاض الحسن چوہان صاحب کہتے ہیں کہ آپ کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ دائر کریں گے. پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ آپ شطرنج کے مورے ہیں اور اصل جو زبان ہے وہ میاں نواز شریف کی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے, میں بڑا کلیئر کرتا جاؤں, بدقسمتی ہے کہ ہم جید صحافیوں پہ, پولیٹیشین پہ 72 سالوں سے, بلکہ میں تو کہوں گا کہ آپ کی فیملی کے حوالے سے بھی کیا کچھ نہیں کہا گیا اور کہا جاتا رہا اور کیسے کیسے مقدمات بنتے رہے. میں اس کے باوجود بھی کسی کو غدار کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہو کہ پاکستان کھپے, یہ کون کہے گا کہ پاکستان کھپے نہیں؟ آپ صرف پاکستان کھپے کہنے سے گزارا ہوگا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جمہوریت کھپے, میں کہتا ہوں کہ عوام کھپے. یہ کون کہے گا کہ آئین کھپے نہیں ہے؟ ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اس پاکستان کے لیے جس میں لوگوں نے قربانیاں دی ہیں اور خاص طور پر یہاں ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت, ان کا تحفظ یقینی ہونا چاہیے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں منیزے کہ میں نے کہا غلط کیا ہے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر جو تھریٹ دیا گیا, جو دھمکی دی گئی مریم نواز شریف کو, اور جس طرح میں نے کوٹ کیا بے نظیر بھٹو شہید کو, تو اگر اس وقت ان کے ملزموں کو جو انہوں نے نام لیے تھے ان کو کٹہرے میں لایا جاتا تو شاید یہ سلسلہ رک جاتا, جو کہ نہیں رکا. میں یہ آج بھی کہتا ہوں اور میں اس سے قطعاً پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ خدا نہ خواستہ ایسا موقع آیا تو کیا ہم ان کو کٹہرے میں نہیں لائیں گے؟ کیوں نہیں لائیں گے بھائی؟ پاکستان کے آئین قانون سے کون اوپر ہے؟ کٹہرے میں لائیں گے, مگر اس سے پہلے میاں صاحب جو آپ نے ایک بات کہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو جان کا خطرہ ہے, کہ ان کو دھمکیاں دی گئی ہیں. پھر میاں نواز شریف صاحب نے تو نام لے لیے, انہوں نے بتایا کہ کہاں سے دھمکیاں آ رہی ہیں اور کہا گیا کہ مریم نواز صاحبہ کو کرش کیا جائے گا. آپ کی اپنی بھی اسیسمنٹ ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ محض دھمکیاں ہیں یا آپ سمجھتے ہیں بات آگے نکل سکتی ہے اور ان کو یقیناً خطرہ ہے, اور اگر خطرہ ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون اس کے بارے میں کرے گی کیا؟ میں جو مسلم لیگ نون کر سکتی ہے, میں بیفور ٹائم وہی میں نے بات کی اور مجھے غدار کہہ دیا گیا. وجہ یہ ہے کہ ہم دوسرے درجے کے پاکستانی ہیں. منیزے, بدقسمتی آپ اس پاکستان میں ہمارے جیسے لوگوں کی دیکھیں کہ سیٹھ وقار جسٹس جو تھے انہوں نے ایک فیصلہ دیا, آئین قانون کو توڑنے والے اول درجہ کے ایک شہری کو جب سزا سنائی گئی تو اگلے دن کیسی کیسی قوتیں حرکت میں آئی اور موجودہ حکومت بھی حرکت میں آئی, اور پھر اس فیصلے کا حشر کیا ہوا. میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر اس طرح کی جو دھمکی جو نواز شریف صاحب نے ذکر کیا, کیا اس پہ نوٹس کسی کو نہیں لیا جانا چاہیے تھا؟ سوال تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ کون ہے بھائی جو ایسی دھمکی دینے والا ہے. سوال تو یہ ہونا چاہیے تھا. کیا پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس چیز کا نوٹس لے؟ اگر وہ نوٹس لیں گے تو کیا کر سکتے ہیں؟ آپ نے تو ٹاپ براس کو نیم کیا ہے میاں صاحب. بھائی میں تو آپ کو یہ کہوں گا منیزے کہ کیا پاکستان کے ہر شہری کو حکومت وقت یا ریاست پاکستان کا فرض نہیں ہے تحفظ دینا؟
ہم نے اس پاکستان کے لیے جدوجہد کی, ہمارے آباء و اجداد نے جو قربانیاں دی, کیا ہمیں اس پاکستان میں عدم تحفظ کا شکار جب ہم ہوں گے تو کیا ہم آواز نہیں اٹھائیں گے؟ کیا مرنے کے بعد کوئی کہے گا؟ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ ریاست جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو تحفظ دے, تحفظ دینا چاہیے. اچھا, اب مجھے ایک چیز سمجھائیے اور بتائیے کہ ہمیں ہماری جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق یہ دھمکی جو ہے یہ آج سے 10 دن پہلے آئی تھی, یہ پچھلے کچھ دنوں کے اندر نہیں آئی, کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ نواز شریف کو طیارہ ہائی جیکر بنا کر کس طرح سزا سنائی گئی. آپ کے علم میں ہے کہ نواز شریف کو ارشد ملک کے ذریعے کس طرح سزا دلوا کر نااہل کیا گیا. آپ کے علم میں یہ باتیں ہیں کہ جب ایک وزیر داخلہ یہ بات کرے کہ یہ اسٹیٹ کے کینڈیڈیٹ ہیں تو کیا اس وقت اداروں کو نوٹس نہیں لینا چاہیے؟ کیا جب ایک پنجاب اسمبلی کے سپیکر جو بات کریں. جاوید صاحب, یہ جو دھمکی تھی کیا یہ آج سے 10 دن پہلے آئی تھی؟ دیکھیں منیزے, بدقسمتی ہے, میں تو پھر وہ بات دہرا رہا ہوں, بار بار دہرا رہا ہوں کہ یہ روش ختم ہونی چاہیے کہ پاکستان کے پولیٹیشین بھیڑ بکریاں ہیں یا صحافی بھیڑ بکریاں ہیں کہ جب ان پر ملبہ ڈالنا ہو تو ان کو غدار کہہ دیا جائے, ان کو ڈاکو چور لٹیرا کہہ دیا جائے اور ان کو ٹھوک دیا جائے. میں یہ پوچھوں گا آپ سے کہ منیزے مجھے میرے سوال کا آپ جواب دے دیں کہ لیاقت علی خان کے قاتلوں کو آج تک پکڑا گیا؟ مجھے یہ کوئی بتائے کہ محترمہ فاطمہ جناح کو غدار کہنے والوں کو کٹہرے میں لایا گیا. ذوالفقار علی بھٹو, ایک سیکنڈ کے لیے, ذوالفقار علی بھٹو یہ میرے جیسے ریئل تھریٹ ہے, یہ میرے جیسے منیزے دیکھیے میری عرض سن لیں, میرے جیسے اہم پی ڈی ایم کا جلسہ بھی ہے جی, اور آپ پی ڈی ایم کے اکثر جو اجلاس ہیں اس میں آپ شرکت بھی کرتے رہے ہیں. یہ بھی بات کی گئی کہ جی اسمبلی سے استعفیٰ دے دینا چاہیے. یہ رپورٹ کیا گیا کہ میاں نواز شریف صاحب کی یہ رائے ہے کہ اسمبلی سے استعفیٰ دے دینا چاہیے. کیا میاں نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان ایک ہی پیج پر ہیں اس حوالے سے؟ بالکل, وہ تو ایک پیج پہ ہیں. ہماری پوری خواہش ہے کہ پی ڈی ایم ساری کنسنسس سے یہ فیصلہ کرے. اس کی وجہ ہے منیزے, آپ لوگوں کی حالت دیکھیں, آپ خود بھی مانیٹر کرتی ہیں, آپ دیکھتی ہیں, آپ کا سٹاف جو ہے آپ کو بتاتا ہوگا کہ جب 2 وقت کی روٹی لوگوں کو کے لیے محال ہو جائے, لوگ انصاف کے لیے ترسیں, لوگوں کو تحفظ نہ رہ جائے, کوئی گورننس نام کی چیز نہ رہ جائے, تو کیا پاکستان کے اندر جس طرح کے لوگ مسلط کر دیے گئے ہیں اور ان کے وزیر داخلہ اکسائیں لوگوں کو اداروں کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے اور اپنی نالائکیوں کو اداروں پر ڈال کر ان کے پیچھے چھپنا چاہیں, تو بدقسمتی سے انارکی, بدقسمتی سے خانہ جنگی کی طرف آپ دھکیل رہے ہیں. اور ایک بات یہ ہے, ایک سیکنڈ میں یہ جملہ مکمل کر لوں. میں گزارش کروں گا کہ آپ دیکھیں ان لوگوں کے الفاظ. پی ٹی آئی کے لوگوں نے پچھلے 3-4 دن سے کہ جناب مظاہرے کریں, باہر نکل آئیں, جلاؤ گھراؤ, یہی باتیں یا جب یہ اپوزیشن میں تھے اس وقت کرتے تھے. ہم ہاتھ جوڑ کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے پاکستان پر رحم کریں, کسی طور پر بھی اشتعال میں نہ آئیں, یہ جو کچھ کہتے ہیں انہیں کرنے دیں, کیونکہ یہ 1 نمبر کے پاکستانی ہیں, ہم دوسرے درجے کے پاکستانی ہیں. ہم تو وہ حساب ہے ہمارا کہ ایک بچے کی 2 دعوے دار مائیں ہو گئی, اور جب قاضی نے یہ کہا کہ اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے تو حقیقی ماں نے کہا کہ نہیں, سارے کا سارا یہ اسی دے دیں, کم از کم میں اس کو زندہ تو دیکھ سکوں گی. ہمارا تو حال یہ ہے کہ ہم کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. جو کچھ ہو رہا ہے اس کے باوجود ہم کہتے ہیں کہ خدا کے لیے صبر کریں, کم از کم پاکستان بچا رہے. میاں صاحب, آپ کے اندر بھی تو یونٹی کی بات کی جاتی ہے. یہ بھی سوال اٹھایا جاتا ہے کہ جو حال ہی میں الیکشن ہوا جس کے اندر گیلانی صاحب جو ہے ان کو فتح حاصل ہوئی, وہاں پہ آپ کے ہی ایک ممبر تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک سینیٹر جنہوں نے ان کے حق میں ووٹ نہیں ڈالا. تو جب آپ کہتے ہیں کہ اسمبلی سے آپ لوگ استعفیٰ دیں گے, آپ کیا کانفیڈنٹ ہیں کہ پی ڈی ایم کے جتنے بھی سینیٹرز یا نیشنل اسمبلی میں ایم این ایز بیٹھے ہوئے ہیں وہ استعفے جمع بھی کرا دیں گے؟
मनीज़े, जहाँ तक आपका ये सवाल है तो मुस्लिम लीग नून का तो कोई एक मेंबर ऐसा नहीं जिसने इस्तीफा ना दिया हो, वो तो सारे के सारे लीडरशिप के पास मौजूद हैं। अब सवाल आपने जो किया है कि एक बंदे को कोट करके, तो मनीज़े आप दूसरे बंदे को भी कोट करें जो एक सेनेटर ने कहा कि मुझे फ़ोन कॉल आ रही हैं। आप मुझे ये बताएं कि इन हालात में फिर हम जो जद्दोजहद कर रहे हैं आइन कानून की बालादस्ती की, फिर जब हम ये कहते हैं कि अवाम खप्पे, जमहूरियत खप्पे, आइन खप्पे, तो क्या हम गलत कह रहे हैं? पाकिस्तान खप्पे तो रोज हम कहते हैं। कोई बंदा ऐसा बताएं जो खुद को पाकिस्तानी कहता हो और इस धरती माँ से प्यार ना करता हो। खुदा के लिए ये कुछ कहने की जरूरत तो नहीं है कि मैं पाकिस्तानी हूं, मैं पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूं। ओ भाई, अगर हम पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग ना हों तो इस आइन कानून के लिए जद्दोजहद भी ना करें। हम कुड़ते हैं, हम मुनाफिक नहीं हैं। हम जो कुछ देख रहे हैं उसके मुताबिक अपनी जबान पर ला रहे हैं कि खुदा के लिए इस पाकिस्तान पर रहम करें। ये है हमारा एजेंडा, ये है पीडीएम का एजेंडा, इसलिए जद्दोजहद कर रहे हैं। ठीक, मगर मियां साहब, पीडीएम का एजेंडा क्या है इसके ऊपर हम मजीद आपसे बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बज़ाहिर जो एक उनका मौकफ है वो ये है कि असेंबलियों से इस्तीफा नहीं देना चाहिए। और हमारी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर आपके कुछ अहम लीडर हैं जो समझते हैं कि इस्तीफे नहीं देने चाहिए और इसी सिस्टम के अंदर रह के लड़ झगड़ना चाहिए। इसके ऊपर मजीद बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। स्पॉटलाइट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम लीडर मियां जावेद लतीफ के ऊपर, जो इस वक्त जो कंट्रोवर्सी है वो इनके इर्द गिर्द ही घूम रही है। मियां साहब, मुझे ये बताइए कि अब जो लॉन्ग मार्च होगा मार्च के आखिर में होगा और ये समझा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान की पोजीशन है कि जी लॉन्ग मार्च से पहले आप इस्तीफे दें। मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च जो है वो इफेक्टिव तभी होगा जब आप इस्तीफे देंगे लॉन्ग मार्च से पहले। क्या यही पोजीशन है दोनों पार्टीज की, JUIFA और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की? देखें मुनीज़े, मैं ये क्लियर करता जाऊं कि आज 3 सालों के बाद जो हालत है पाकिस्तानी अवाम की, उसका मुतालबा यही है कि इनसे जान छुड़ाई जाए। उसके जिंदा सबूत अभी आपने 1 हफ्ता पहले देखा कि एक सेनेट की सीट पे कोई हार जाए कोई जीत जाए, इससे आम आदमी को या आम पब्लिक को कोई इंटरेस्ट नहीं होता। और माजी में ऐसा होता भी रहा है। अगर इस पे इंटरेस्ट था कि यूसुफ रजा गिलानी जीते, ये सिर्फ पार्टियों का अपोजिशन जमातों की ख्वाहिश नहीं थी, बल्कि ये ख्वाहिश आम आवाम की थी। वजह यह थी कि वो इससे भी एक उम्मीद की किरण, एक रोशनी की किरण देख रहे थे कि इसके आने से शायद हुकूमत वक्त से हमारी जान छूट जाए। इस हद तक लोग नहीं, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो मौकफ यही है ना मियां साहब कि स्पेस मिली है जब से यूसुफ रजा गिलानी साहब का इलेक्शन हुआ है और उनको कामयाबी हासिल हुई। उनका तो ये मौकफ है कि स्पेस मिली है और आपको पार्लियामेंट के अंदर ही रह के पुश करना चाहिए, ये उनकी पोजीशन है। और आपकी अपनी पार्टी के अंदर कुछ अहम लीडर हैं जो ये चाहते हैं कि हम रेजिग्नेशंस मत दें और हम पार्लियामेंट के अंदर रह के लड़ें। देखिए, जमातों के अंदर अपनी अपनी हर एक की राय होती है, मगर जमात के अंदर जब लीडर फैसला कर लेता है तो सारा का सबका उस पर कंसेंसस हो जाता है। इसी तरह हर जमात में, हमारी जमात में भी मुख्तलिफ राय होती हैं। मगर मैं ये अर्ज करता हूं कि हम जमहूरी जद्दोजहद पे बिलीव करते हैं ना। कोई ये तो नहीं कह रहा कि पहाड़ों पे चढ़ जाएं। हम तो ये कहते हैं ना कि रोड, हम यही तो कहते हैं ना कि जलसे जुलूस, हम यही तो कहते हैं ना कि इस्तीफे। अब आ जाएं जो इस्तीफे की आप बात कर रही हैं, तो मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि लोग पीडीएम के इत्तेहाद से ये तवक्को रख रहे हैं कि ये पीडीएम जो है ऐसा फैसला करे जिससे इस हुकूमत वक्त से हमारी जान छूट जाए। अब जो कार्ड है एक आपके पास इस्तीफों का और जान छुड़ाने का इस हुकूमत वक्त से, आम तौर पर मेरे जैसा एक सियासी कारकुन या दीगर जमातों के सियासी सोच अप्रोच रखने वाले लोग जो हैं, जिस तरह आपने लीडरशिप का भी जिक्र किया, हम समझते हैं कि लॉन्ग मार्च के साथ अगर इस्तीफे दे दिए जाएं तो हुकूमत वक्त से जान छूट सकती है। और अगर हुकूमत ये कहती है मगर कि हम ज़िमनी इंतखाबात करवा देंगे, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत की कुर्बानी देगी? अहम सवाल तो ये है। देखें मनीज़े, फिर मैं वही बात करूंगा कि आज जो आवाम की आवाज़ है ना, अगर कोई जमात इसको सुनेगी नहीं, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक अमल नहीं करेगी, तो कल किस मुंह से उसी अवाम के पास वो जाएंगे जो आज अवाम आपसे मुतालबा कर रहे हैं। अब आ जाए पीपल्स पार्टी का, तो मैं अब भी ये तवक्को रखता हूँ कि सुबह जो पीडीएम का सरबराही इजलास है, तो मैं तवक्को रख रहा हूँ कि अवामी दबाव और या तमाम जमातों की ख्वाहिश के मुताबिक पीपल्स पार्टी भी वही फैसला करेगी जो पीडीएम की दीगर जमातें फैसला करना चाहती हैं। और इसके अंदर कुछ फैसले आपने और भी करने हैं। एक फैसला इसके ऊपर भी गौर फिक्र हो रहा है कि क्या धरना जो है वो फैजाबाद में होगा या कि रावलपिंडी में होगा, क्योंकि माजी में मौलाना फजल रहमान कह चुके हैं कि हम चाय पीने जाएंगे रावलपिंडी। तो इसके ऊपर आपकी पार्टी मियां नवाज शरीफ साहब का क्या मौकफ है? देखें, जहां तक वेन्यू का तल्लक है तो वो भी यकीनन पीडीएम के प्लेटफॉर्म से ही डिसाइड होगा। जहां तक आपका सवाल है कि पिंडी या इस्लामाबाद, तो अक्सरियत की राय यही है कि पिंडी जो है वहाँ हमें धरना देना चाहिए। और जहाँ तक फिर वो सवाल आ जाता है, क्योंकि मुस्लिम लीग अकेली तो है नहीं, 11 जमातें हैं और 11 जमातों का जिस वेन्यू पे कंसेंसस होगा यकीनन फैसला वही पीडीएम का होगा। आपने बात की धमकियों की, अब आपको भी हमने देखा कि तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, आपके खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। फिर हमने देखा कि कैसे शेखुपुरा में आपके घर का भी घेराव हुआ। अगर खुदा ना खास्ता इस दौरान ये जो जलसे जुलूस हो रहे हैं, मरियम नवाज साहिबा को कोई भी इफ शी कम्स इन हार्म्स वे, तो फिर जिम्मेदारी कौन उठाएगा, किसके ऊपर डालेंगे आप? देखें, जो भी हुकूमत होती है रियासत की, उसका काम होता है कि आइन कानून से मावरा कोई चीज़ ना हो। उसका काम होता है कि ठंडा करना चीज़ों को। उसका ये काम नहीं होता कि लोगों को उकसाना, उसका काम ये नहीं होता कि मुजाहरे करवाना, उसका ये काम नहीं होता जलाओ घिराव करना, उसका काम ये नहीं होता कि किसी को धमकियां दे। बदनसीबी है, मैं बार बार ये कह रहा हूं कि ये 3 सालों से जब से आए हैं, ये किस अदारे से खुश हैं? हमें तो छोड़े, हम तो चोर डाकू हैं बकौल इनके। मुझे ये बताएं कि एक अदारा है जिससे ये खुश हैं और वो बुनियाद है क्योंकि वो इनकी ख्वाहिश के मुताबिक काम कर रहा है, उसका नाम है नैब। आज आपने देखा कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन को धमकी दे दी, उनको थ्रेट दे दिया कि आप रिजाइन कर जाएं, इसलिए कि उन्होंने फैसला दिया डस्का के हवाले से जब प्रिजाइडिंग अफसरों को इन्होंने अगवा कर लिया। अब इस तरह की जो हुकूमत होगी, जो अदारों से नहीं, मगर किसने अगवा किया मियां साहब? ये देखिए, आप भी थे डस्का में, किसने अगवा किया रिटर्निंग ऑफिसर्स को? सरकार ने। सरकार से क्या मुराद है आपकी? हुकूमत वक्त ने। आप मुझे ये बता दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने रिटर्निंग ऑफिसर्स को अगवा कर लिया। बिल्कुल, इन्होंने अगवा किया, इन्होंने रखा अपनी जगह पे, और ये सबूत हैं। तो चीफ इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला दिया। मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि क्या आज भी हमारा मुतालबा वो नहीं है कि डस्का में इलेक्शन वाले दिन जो फायरिंग लोग करते गए और उनके आगे भी पुलिस थी, पीछे भी पुलिस चल रही थी, उनको प्रोटेक्ट कर रही थी, वीडियोस मौजूद हैं, उन लोगों को आज तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? ये इल्जाम लगाते हैं कि मुस्लिम लीग नून के लोग थे, तो मुस्लिम लीग नून ही मुतालबा कर रही है कि उनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए। अब मुझे कोई ये बताए कि हुकूमत वक्त जो है अगर ये कह दे कि जिस सेनेट में जो कैमरे लगाए गए थे वो जो है वो अपोजिशन आके लगागी, जो एक बिल्डिंग का हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ ना कर सके उसमें भी अपोजिशन अपनी मर्जी से कोई काम कर जाए, तो एक लम्हे के लिए इनको हुकूमत करने का हक है। मगर मियां साहब देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक और खदशे का इजहार किया। उन्होंने ये कहा है कि हो सकता है कि मरियम नवाज साहिबा की बेल कैंसिल हो जाए, उनको नैब गिरफ्तार कर ले। अगर ऐसा होता है तो फिर आपकी पार्टी को लीड कौन करेगा, क्योंकि वो तो जेल में होंगी? हाँ मनीज़े, आप ये देखें कि कभी आपने देखा
کہ ایک نیب جیسا ادارہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ حکومت وقت کی خواہش کے مطابق کام کر رہا ہے، اس کا زندہ ثبوت آپ یہ دیکھ لیں کہ جب ان کو جوڈیشل کیا گیا مریم نواز شریف کو، تو نیب نے کورٹ میں لکھ کر نہیں دیا کہ اب تک ہمیں جو ان سے انویسٹیگیٹ کرنا تھا ہم کر چکے، اس کے بعد ہی وہ جوڈیشل ہوئے نا. تو آج کیا انہوں نے ان سے پوچھ گچھ کرنی ہے، یا کیا مریم نواز شریف ان سے تعاون نہیں کر رہی کہ آپ ان کی بیل جو ہے وہ کینسل کرنے کے لیے آپ آ گئے ہیں میدان میں، اور وہ بھی پرائم منسٹر کی خواہش پہ، اور آپ انویسٹیگیٹ کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ اداروں کے خلاف جو ہے. تو وزیر اعظم، پھر آپ سمجھتے ہیں وزیر اعظم نیب کو جو ہے ڈائریکٹ کر رہے ہیں، اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، دیکھیں اداروں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. میں منیزے پھر میں ادب سے یہ گزارش کروں گا تمام پالیسی سازوں سے کہ خدا کے لیے چیزوں کو دیکھا جائے. آپ یہ دیکھیں کہ جب 2016-17 میں آپ نے دیکھا کہ ایک ٹویٹ آیا کہ گروتھ ریٹ جب 5.8 پہ تھا تو اس وقت تشویش کا اظہار کیا گیا. آج منیزے بتائیں، حالانکہ وہ بھی آئینی طور پر مناسب نہیں تھا، مگر اگر اس کو میں یہ اس طرح تناظر میں دیکھ لوں کہ کیونکہ وہ بھی پاکستانی ہیں، ان کا کنسرن ہے، ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. تو پھر منیزے آج گروتھ ریٹ جب 0 پہ ہے تو آج تو آپ کو کوئی ٹویٹ دیکھنے کو نہیں ملا، آج پھر کیوں نہیں؟ اسی طرح میں یہ کہوں گا کہ اداروں کو نہیں ہے. میاں صاحب دیکھیں کچھ چیزیں سینیٹ الیکشنز کے حوالے سے آپ سے پوچھنی بہت ضروری ہیں. دیکھیں ایک تو الیکشن ہوا گیلانی صاحب کا ورسز سنجرانی، ایک غفور حیدری صاحب کا بھی ہوا جہاں پہ 10 کے مارجن سے جو ہے افریدی صاحب جیت گئے. اب مجھے یہ بتائیے کہ غفور حیدری صاحب کو گیلانی صاحب سے کوئی 5 ووٹ کم ملے ہیں. ہاؤ ڈو یو ایکسپلین دیٹ سر؟ دیکھیں منیزے، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے علم میں ہیں، لیکن میرے منہ سے آپ کہلوانا چاہتی ہیں تو کیونکہ میں تو ایک قربانی پہ چڑھنے کے لیے تیار ہوں اس پاکستان کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگوں کو بچا لیا جائے. اگر میری قربانی سے پاکستان بچ جائے تو میں سمجھوں گا کہ میں نے زندگی کا اپنا مقصد پورا کر لیا سیاسی طور پہ. تو میں یہ کہوں گا پھر سے کہ آپ دیکھیں حافظ عبد الکریم صاحب کو ایک دن پہلے پریس میں کیا کہنا مجبوراً پڑا. تو پھر میں آپ سے پوچھنے کی جسارت کروں گا کہ جب ایسے حالات ہوں، جب چیف ایگزیکٹو جو ہے اپنے متحد اداروں کو استعمال کرے، تو پھر بھی آپ کہیں کہ کوئی شور نہ کرے، پھر بھی آپ یہ توقع کریں کہ کوئی کہے کہ جناب ہم برود کے ڈھیر پہ بیٹھے ہیں، کوئی چنگاری جو ہے بسم کر دے گی ہمیں. تو کیا ہم غلط کہہ رہے ہیں؟ اگر دشمن پاکستان پر خدا نہ خواستہ حملہ ور ہو تو ہماری جانیں بھی اس ریاست پاکستان کے لیے قربان ہیں. مگر جب ہم غلطیوں کی نشاندہی کریں تو ہمیں غدار تو نہ کہا جائے، ہمیں یہ تو نہ کہا جائے کہ جناب اس سے بڑا اور کوئی مجرم ہو نہیں سکتا. آپ پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو اپنے دائیں بائیں کھڑا کرو، اور پاکستان کے آئین قانون کی بالادستی کی جنگ لڑنے والوں کو آپ غدار کہو، غداری کے سرٹیفکیٹ باندھو، ان کو جینا حرام کر دو، بلکہ ان کو دھمکیاں دو کہ آپ ان چیزوں سے باز. میاں صاحب میرا وقت بالکل ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے کا ایک سسٹم چلا آ رہا ہے وہ اب پرانا بھی ہو گیا ہے، تھک بھی گیا ہے، اور لوگ اس میں اب یقین بھی نہیں کرتے. شاید اس بات سے آگے نکلنا چاہیے. میاں جاوید لطیف صاحب کہہ رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ کی زندگی کو خطرہ ہے، پاکستان مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ خطرہ ہے، اور ان کی جان کو محفوظ رکھنا، ان کو تحفظ دینا حکومت کی ذمہ داری ہے. منیزہ جہانگیر کو آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.